بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، ایک حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی الاسلام علی خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، و اقام الصلاۃ، و ایتاء الزکاۃ، و صوم رمضان، وحج بیت اللہ الکریم، حکما قال علیہ الصلوۃ والسلام. یعنی اسلام کی بنیاد پانچ ارکان پر ہے. ایک تو یہ کہ اس بات کی گواہی دے کہ اللہ اور رسول کے علاوہ کوئی، اللہ تعالیٰ ہی درحقیقت ہمارے معبود ہیں، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے رسول مبعوث کیے گئے ہیں اور ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور معبودیت کی گواہی، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سر رسالت اور نبوت کی گواہی. یہ ایک بنیادی ستون ہے اسلام کا.